حضرت جو آ گیا ہے تو گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں خیال حضرت جو آ گیا ہے تو گرتے گرتے سنبھل گیا پایا ہے بے بسی نے حدود غم سے نکل گیا خیال حضرت میرے جنابے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو مرا نبی میں مرا نہیں ہوں غم نبی میں لباس ہستی بدل ولی کامل کی ہستی کو سامنے رکھیے میرے جنابے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو مرا نبی میں لباس ہستی بدل گیا خیال حضرت اپنے بابو سے دعا لینے کے لیے آخری شعر اور یہ حاصل کلام شعر ہے کبھی میں صبح عدل گیا ہوں کبھی میں شام ابد گیا تلاش جانا تلاش جانا میں کتنی منزل خدا ہی جانے گزر گیا ہوں تلاش جانا میں کتنی منزل خدا ہی جانے نکل گیا ہوں
سکون پایا ہے بے بسی نے حدود غم سے نکل گیا سے اور حضرت علامہ میری جان حضرت علامہ مفتی جان محبت رمضان سیالوی صاحب اور حضرت علامہ مفتی عبداللطیف چشتی صاحب میرا ان سے تعلق جب میری داڑھی بڑی میٹرک کر کے ابھی میں صرف فری ہوا تھا تو یہ 30-35 سال کا ایک تعلق ہے تو میں مجھے نہیں علم تھا مگر جب مجھے علم ہوا تو میں اپنا فرض سمجھ کر یہاں آیا ہوں ایک شعر صرف میں نے میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے اس کا ذرا ایک شعر ہم پیش کر لیں گے میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے سب کے لیے میرے آقا نے بات